मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज हम अपनी नस्लों के लिए एक पैगाम लेकर के आए हैं। अपनी नस्लों की ईमान की फ़िक्र कैसे करें। आज एक अहम मसला बहुत दरपेश है कि जिसकी तरफ तवज्जो दिलाना उलमा अहले सुन्नत की ज़िम्मेदारी है, और वो मसला है कि हम अपने और अपने अहले और अयाल और अहले खाना और आइंदा नस्लों के दीन की हिफाजत का इस वक्त जो इर्तिदाद की और दीन के सिलसिले में तशखीश की जो हवा चल रही है, ऐसे माहौल में बहुत ज़रूरी हो गया है कि तमाम दुनियावी ज़रूरतों के मुकाबले में इंसान इस बात की कोशिश करे और उसको अव्वलियत दे कि हमारा या अहल व अयाल और हमारे अहल खाना और ख़ुद हमारे दीन व ईमान की हिफाजत का सामान कैसे किया जाए। बहुत तेज़ी के साथ इर्तिदाद व इल्हाद फैल रहा है। हमारी बहुत सी बहनें बेटियां गैर मुस्लिमों के साथ जा रही हैं, नौजवान बहक रहे हैं और सोशल मीडिया वगैरह के ज़रिए मुसलसल नौजवानों और आम मुसलमानों को दीन से बेजार करने की कोशिश चल रही है। और हमारी गफलत का ये हाल है कि हम बिखरों के अंदर अपने बच्चों को दीन सिखाने की और उनके मिजाज को दीनी मनाने की कोई फ़िक्र नहीं है। इसलिए इन चंद तमहीदी जुमलों के बाद मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि जितनी फ़िक्र आप अपने बच्चों के खाने की, पीने की, कपड़ों की, इलाज की, रहाइश की करते हैं, उससे ज़्यादा फ़िक्र इस बात की करें कि ये बच्चे आया मुसलमान बनकर जिएंगे और मुसलमान बनकर मरें। इसके लिए हमें क्या करना होगा। तो सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है वो है दीनी तालीम। दीनी तालीम चाहें आप अपने बच्चों को बराह रास्त मदारिस में दाखिल करा कर के दिलाएं, या जो मसाजिद के अंदर मकातिब बने हुए हैं उनमें दाखिल करा कर के उनको दें और उनको कुरान पाक, दीनियात, अक़ाइद, उर्दू ज़बान और जो दीन की ज़रूरी बातें हैं वो उनको सिखाएं। उसी के साथ साथ अपने घरों के माहौल को दीनदारी वाला माहौल बनाने की कोशिश करें। हमारी दीनदारी का ये हाल है कि अगर बहुत मुत्तकी परहेज़गार हैं तो ख़ुद नमाजी की पाबंद करेंगे, मस्जिद में चले जाएंगे, नमाज से फारिग होने के बाद तिलावत भी कर लेंगे, कुछ ज़िक्र व अज़कार भी कर लेंगे, तस्बीहात भी पढ़ लेंगे। बहुत शौक़ है नमाज इशराक का, नमाज चाश्त का, कि वो भी अदा कर लेंगे। लेकिन घर के कितने अफराद नमाज़ पढ़ते हैं, कितनी औरतें नमाज अदा करती हैं या नहीं करती हैं, कितने बच्चे और बच्चियां नमाज अदा करते हैं या नहीं करते, इसकी पूरी फ़िक्र नहीं रहती। इसलिए हम अपनी ज़िम्मेदारी को महसूस करते हुए अपने घर के अफराद को भी दीन से वाबस्ता करने की कोशिश करें। जहाँ हमें अपने नमाज की फ़िक्र है वहीं उसकी भी फ़िक्र होना चाहिए कि घर के अंदर कोई बेनमाजी न रहे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हुक्म दिया कि बच्चा जब आपका 7 साल का हो जाए तो उसको नमाज का हुक्म दो, और जब 10 साल का हो जाए और नमाज ना पढ़े तो उसको तंबीह करो और मार कर उसको नमाज पढ़वाओ। मगर आज हाल ये है कि महल्ले के अंदर शाहिद ही कोई ऐसा घर हो जहाँ 100% नमाज पढ़ने वाले अफराद मौजूद हों। मर्द भी नमाज़ पढ़ते हों, औरतें भी नमाज़ पढ़ती हों, बच्चे भी नमाज़ पढ़ते हों, बच्चियाँ भी नमाज़ पढ़ती हों, मर्द मस्जिद में जमात का एहतमाम करते हों, इसी तरीके से
سب لوگ زندگی کو سنت و شریعت کے مطابق گزارتے ہوں۔ کھانے پینے کی کیا سنت ہے، سونے اٹھنے کی کیا سنت ہے، بچوں کو کیا سکھایا جائے کہ ایسا نہیں کہ ان کو کھانا دیا جائے جیسے چاہو کھا لو، بلکہ اپنے سامنے بیٹھا کر ان کو کھانے کی سنت بتائی جائے۔ بیٹا سنت یہ ہے کہ آپ ہاتھ دھو کر کھاؤ، دسترخوان بچھا کر بیٹھ کر کھاؤ، بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کرو، دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اپنے قریب سے کھاؤ، اور کوئی دانہ اگر گر جائے تو اس کو اٹھا کر کھاؤ۔ کھانے کے بعد برتن کو اچھی طرح سے چاٹ کے صاف کر کے انگلی کو بھی صاف کرو، اس کے بعد ہاتھ دھو لو، اور کھانے سے فارغ ہونے کے بعد یہ دعا بھی پڑھو: الحمد للہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین۔ اسی طرح سونے کے لیے جو جائیں تو ان کو یہ بتایا جائے کہ سونے سے پہلے کیا دعا پڑھنا چاہیے، کیا پڑھ کر سونا چاہیے، سو کر اٹھنے کے بعد کیا پڑھنا چاہیے۔ بچوں کے ہاتھ میں موبائل دے دیا جاتا ہے گیم کھیلنے کے نام پر، اور وہی بچے جب موبائل لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں تو معلوم نہیں کہ موبائل کے اندر کیا ادھر ادھر کی چیزیں بھری ہوئی ہوتی ہیں۔ بعض انتہائی گندے قسم کے بد اخلاق پروگرام اس کے اندر پائے جاتے ہیں، جنہیں بچے دیکھتے ہیں اور اسی سیان کی عادت خراب ہو جاتی ہے، ان کا مزاج خراب ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ گھروں کے اندر کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ملٹی میڈیا موبائل موجود ہی نہ ہوں، اور اگر ہوں تو جو ذمہ دار افراد ہیں ان کے کنٹرول میں ہوں۔ اگر کسی بچے کو کسی ضرورت سے دیا جائے تو اس کی نگرانی کی جائے، خاص طور سے جو بچیاں ہیں اسکولوں میں، مدرسوں میں پڑھنے والی بچیاں، ان کے ہاتھ میں ہرگز بڑا موبائل نہ دیا جائے۔ وہ اپنی سہیلوں کے نام پر کسی سے بات کرتی ہیں، کسی سے ان کا تعلق ہو رہا ہوتا ہے۔ بڑے بڑے دیندار گھرانوں کے اندر اس طرح کے حادثات پیش آ رہے ہیں، بلکہ بعض عالمہ بچیوں کا بھی غیروں کے ساتھ جانے کا حادثہ پیش آ چکا ہے۔ اس لیے ایسا کوئی راستہ نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح جو گھر کے اندر ماحول ہے، ہر چیز پر نگاہ رکھنی چاہیے۔ ہمارا ماحول دینداری ماحول ہو، کوئی بھی بچہ غیر تعلیم یافتہ نہ ہو، دین کی تعلیم ہو، کلمہ، نماز، روزہ اور جو ضروری احکام ہیں ان کو سمجھایا جائے اور ان کو سکھایا جائے۔ گھر کے اندر ان کو کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت، سونے کی دعا، اٹھنے کی دعا، کھانے کی دعا، کھانے سے فارغ ہونے کی دعا، اسی طرح استنجا خانے میں جانے، استنجا خانے سے نکلنے کی وغیرہ وغیرہ، ان کی دعائیں ان کو سکھائی جائیں اور ان کو مشق کرائی جائیں۔ اس وقت یہ بہت ضروری اور اہم ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے جو بڑے بالغ نوجوان یا اور زیادہ عمر رسیدہ جو بزرگ حضرات ہیں، اب تک جنہوں نے دینی تعلیم سے بالکل جو نابلد ہیں، انہوں نے بچپن میں قرآن نہیں پڑھا تھا، اور وہ نہ یہ سوچے کہ ہمیں پڑھنے کا زمانہ چلا گیا۔ جو فکر مند حضرات مکاتب قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی طرح مشورہ کر کے مسجد کے اندر، کسی گھر کے اندر تعلیم بالغانہ کا انتظام کریں۔ جن لوگوں نے بچپن میں قرآن پڑھا ہے، اس کی تصحیح نہیں کی، وہ بیٹھ کر کے قرآن پاک کی تصحیح کریں، اور ہر ایک کو آمادہ کیا جائے کہ گھر کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کا ماحول بنایا جائے۔ انشاءاللہ اللہ اس سے رحمت کے فرشتے آئیں گے، شیطان کو دخل اندازی کا موقع نہیں ملے گا۔ اب ہم اپنے معاملات کی پابندی تو کریں ہی، اس پر ہمیشہ گفتگو ہوتی رہتی ہے کہ نماز کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت کریں، تسبیحات کی پابندی کریں۔ اس کی فکر تو ہو جاتی ہے، مگر اس وقت اپنی ذمہ داری اور میں اس طرف توجہ کرنا چاہتا ہوں کہ مکاتب کے قیام کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ ہر مسجد کے اندر مکتب ہونا چاہیے، کوئی مسجد خالی نہیں رہنی چاہیے، کوئی بچہ یا بچی غیر تعلیم یافتہ نہیں رہنی چاہیے۔ اجتماعی طور سے ان کے لیے مشورے کریں۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو جتنی صلاحیت دی ہے، طاقت دی ہے، اسی کے اعتبار سے وہ محنت کرے۔ آج ہم اپنی گفتگو کو اسی پر ختم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا کریم ہمارے
نوجوان بچوں اور بچیوں کو علم دین سے شغف اور اس سے محبت اور اس کو پڑھنے کی انہیں توفیق عطا فرمائے۔